بسم اللہ الرحمن الرحیم، زندگی سے لطف اٹھائیے، سبق نمبر 100، چھپی عبادت۔ 10 برس ہوتے ہیں، ٹھنڈی کا موسم تھا۔ ایک ٹھنڈی رات میں اپنے دوستوں کے ساتھ میں میدان میں تھا۔ ہماری ایک گاڑی خراب ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے مجبوراً ہمیں خالی جنگل کے کھلے آسمان کے نیچے رات گزارنی پڑی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، ہم نے آگ جلائی تھی، جس کے آس پاس سرکل بنائے ہم پوری رات تک گپے مارنے میں مشغول رہے۔ جب رات خاصی گزر گئی تو ہمارا ایک ساتھی چپکے سے کھسک گیا۔ وہ نیک آدمی تھا اور چھپی عبادت کیا کرتا تھا۔ میں نے بہت سی مرتبہ دیکھا تھا کہ وہ سویرے ہی جمعہ پڑھنے نکل کھڑا ہوتا اور اکثر مسجد کا دروازہ کھلنے سے پہلے وہاں موجود ہوتا۔ جاتے ہوئے وہ پانی کا برتن ساتھ لے گیا، میں سمجھا شاید پیشاب کرنے گیا ہے۔ خاصی دیر کے بعد جب وہ نہ آیا تو میں اس کے پیچھے گیا۔ میں نے دیکھا کہ وہ ساتھیوں سے دور تنہا رات کے اندھیرے میں جسم پر موٹی چادر لپیٹے ننگی زمین پر سجدہ کر رہا ہے اور اپنے رب کی خوشامد کر رہا ہے۔ صاف نظر آتا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے اور اللہ بھی یقیناً اس سے محبت کرتا ہوگا۔ اس چھپی عبادت کا آخرت میں جو بدلہ ہے وہ تو ہے ہی، لیکن آخرت سے پہلے دنیا میں بھی اس کا بدلہ عزت کی صورت میں ملتا ہے۔ بہت سے سال گزر گئے، میں آج بھی اپنے اس ساتھی کو جانتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے زمین میں مقبولیت رکھ دی ہے۔ آج وہ اسلام کا بہت بڑا داعی ہے، لوگ اس کے ہاتھوں راہ راست پر آ رہے ہیں۔ وہ بازار یا مسجد جاتا ہے تو چھوٹے بچے بھاگ کر اس سے ہاتھ ملاتے ہیں، بڑے اس سے محبت کرتے ہیں۔ کتنے ہی تاجروں، امیروں، بڑے لوگوں کی خواہش ہے کہ لوگوں کے دلوں میں ان کی بھی ایسی ہی محبت ہو جیسی اس نوجوان کی ہے، لیکن شاید ان کی یہ خواہش پوری نہ ہو سکے۔ کسی عقل مند نے اپنے ساتھی سے کہا تھا، میں رات جاگ کر گزاروں اور تم سو کر گزارو، پھر تمہیں خواہش ہوتی ہے کہ میرا مقام و مرتبہ حاصل کرو۔ تعجب انگیز بات ہے۔ قرآن مجید میں ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، یقیناً جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، جلد ہی رحمان ان کے لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دے گا۔ سچ ہے کہ اللہ جس سے محبت کرے اس کے لیے زمین میں مقبولیت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل کو آواز دیتا ہے، میں فلاں سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ جبریل اس سے محبت کرنے لگتا ہے، پھر جبریل آسمان والوں میں اعلان کرتا ہے، اللہ فلاں سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ آسمان والے بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، پھر اس آدمی کے لیے زمین والوں کے درمیان محبت اتار دی جاتی ہے۔ اللہ کی اس بات کا یہی مطلب ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، بلا شبہ جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، جلد ہی رحمان ان کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دے گا۔ اور جب اللہ کسی بندے سے نفرت کرتا ہے تو جبریل کو آواز دیتا ہے، میں فلاں سے نفرت کرتا ہوں، تم بھی اس سے نفرت کرو۔ جبریل اس سے نفرت کرنے لگتا ہے، پھر وہ آسمان والوں میں اعلان کرتا ہے، اللہ فلاں آدمی سے نفرت کرتا ہے، تم بھی اس سے نفرت کرو۔ آسمان والے بھی اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں، پھر اس آدمی کے لیے زمین میں نفرت اترتی ہے۔ سبحان اللہ، وہ کیا حال ہوگا جب اللہ زمین پر چلتے پھرتے، کھاتے پیتے، رہتے سہتے بندے کا نام لے کر آسمان پر اعلان کرتا ہوگا، میں فلاں آدمی سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ جلیل القدر صحابی زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے، تم میں سے جو شخص ایسا کر سکے کہ اس کا کوئی صالح عمل چھپا رہے تو وہ ضرور ایسا کرے۔ مثلاً رات کو پابندی سے نماز پڑھنا چاہے وہ وتر کی ایک رکعت ہی کیوں نہ ہو، جسے آدمی عشاء کی نماز کے بعد یا سونے سے پہلے یا فجر کی نماز سے پہلے ادا کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ وتر یحب الوتر فاوتروا یا اہل القرآن، اللہ وتر یعنی ایک ہے اور وتر پسند کرتا ہے، اس لیے اے قرآن والو وتر پڑھا کرو۔ بقیہ اگلے سبق میں ملاحظہ فرمائیں۔